सूर्य नारायण एक मदरसे के पास एक अमीर हिंदू घराने में पैदा हुआ और हिंदुओं के उस गिरोह से ताल्लुक़ रखता था जो सूरज की पूजा करते हैं। बचपन गुजरा तो जवानी शुरू हो गई। बचपन की ही तरह उसकी जवानी भी निराली थी। वो एक हमदर्द नौजवान था। हर वक्त हर दम हर किसी की मदद को तैयार रहता। मजहब को नहीं देखता था। वो मोहल्ले की हर औरत को मासी कहता, उनके काम करता। जवानी से ये उसका मामूल था कि वो सुबह सवेरे सूरज निकलने से पहले मदरसे के कुएं पर आता, पानी निकाल कर नहाता, फिर अपनी पीठ सूरज की तरफ करके अपने साए की गर्दन पर नज़र जमा कर घंटों खड़ा रहता और सूरज की पूजा किया करता था। और ना उन्होंने कभी उसको कुएं पर नहाने और ना ही मदरसे के कोने में इबादत करने से रोका। वक्त गुजरता गया और मौलाना साहब बूढ़े हो गए। अब सारा मदरसे का कामकाज मौलाना साहब के बेटे के हाथ आ गया। उधर सूर्य नारायण भी, जो कि यही हिंदू था जिनके बारे में हम आज बात कर रहे हैं, वो भी उम्र के आखिरी दौर में दाखिल हो चुके थे। लेकिन मामलात में कोई तब्दीली नहीं थी और ना कोई नागा था। फिर एक दिन ये हुआ कि आसमान पर बादल बने हुए थे और सूर्य नारायण नहा धोकर साफ सुथरा होकर सूरज के निकलने का इंतज़ार करने लगा ताकि वो सूरज की पूजा इबादत कर सके। लेकिन बादल आने की वजह से सूरज नहीं आ रहा था। पता नहीं तकदीर को सूर्य नारायण पर तरस आया था, खुद उनका दिल मुसलमान मौलवी को छेड़ने को कर रहा था। सूर्य नारायण मौलाना साहब के पास जाकर खड़े हो गए। मौलाना साहब बबूल के दरख्त से मिसवाक बना रहे थे। सूर्य नारायण कहने लगा कि ना तो आपके बड़ों ने हमें मुसलमान बनाने की कोशिश की और ना ही अब आप हमें जन्नत में भेजने की कोशिश करते हो। सूर्य नारायण ने मजाकी अंदाज में मौलाना साहब को छेड़ दिया। मौलाना ने सूर्य नारायण को पलट कर देखा और उनका हाथ पकड़े पकड़े अपने दफ्तर में ले गए। मौलाना साहब फरमाने लगे कि और फरमाइए कि हमारे नसीब कैसे जागे। आज आपने हमें वक्त कैसे दे दिया। आप तो किसी को वक्त नहीं दे पाते। महाराज ने कहा कि देखो भाई, तुम मेरे बच्चों की जगह हो। सूर्य नारायण ने ऐसा इसीलिए कहा क्योंकि मौलाना साहब के बेटे ने अब सारा कामकाज संभाला था। तो सूर्य नारायण ने इसीलिए मौलाना साहब से कहा कि तुम मेरे बच्चे की तरह हो, मुझे चकमा देने की कोशिश मत करो। सवाल पहले मैंने किया है, जवाब सुनने का हक मेरा ही बनता है। आखिर तुम सारी दुनिया को मुसलमान बनाते हुए बिस्तर उठाए फिरते हो। भाई, मैं भी आपके पड़ोस में उम्र पूरी करके चला हो। मुझे किसी ने एक बार झूठे मुंह भी नहीं पूछा कि मियाँ तुम भी मुसलमान बनना चाहते हो या नहीं। मैंने सुना है इस्लाम में पड़ोस पड़ोस में रहने वाले पड़ोसियों के बहुत हुकूक होते हैं। चलो हमें पड़ोसियों का हुकूक ही दे देते। सूर्य नारायण की बात ने मौलाना को बड़ा संजीदा कर दिया। मौलाना साहब ने बड़े नरम लहजे से बोला, सूर्य नारायण जी, मेरे वालिद की जान निकलने से पहले उन्होंने मुझे ये वसीयत आपके लिए की थी। वो फरमाते थे कि सूर्य नारायण जन्नती आदमी हैं। इसमें सारी आदतें अल्लाह की पसंदीदा है, बस थोड़े कागजी काम बाकी है। ये अंदर से मुसलमान है। अल्लाह की रहमत इस पर टूट पड़ने को तैयार है। बस तुम उस लम्हे के लिए तैयार रहना। जब सूर्य नारायण में अल्लाह की मोहब्बत जागेगी, उस वक्त उसे संभालना तुम्हारी जिम्मेदारी होगी। मौलाना की बात सुनकर सूर्य नारायण हक्का बक्का रह गए और बोले कि अच्छा भाई, मौलाना मरहूम तो बड़ी पहुंची हुई हस्ती थे, हमें खबर भी नहीं लगने दी और हमारे दिल के राजों से बाखबर रहे। खैर, मौलाना ने पूछा कि सूर्य नारायण जी, आज आप इबादत नहीं कर रहे, यानी पूजा नहीं कर रहे हो? तो सूर्य नारायण बोले कि बेटा, तुम्हें मालूम है कि सूरज नज़र नहीं आए तो हमारी इबादत नहीं होती। इस पर मौलाना बोले, अच्छा सूर्या जी, कभी आप आते हैं तो कभी सूरज ना आता, तो कभी सूरज होता है तो आप बीमार होते हैं। आज आप दोनों मौजूद हैं लेकिन एक दूसरे को देख नहीं सकते। ये दरमियान में रुकावट किसने डाल दी? तो सूर्य नारायण ने कहा कि हाँ, आज बादल ने मेरी पूजा में रुकावट डाल दी है। पर मौलाना कहने लगे, अच्छा सूरज जो है वो इन हल्के फुल्के बादलों के सामने मजबूर हो गया, या किसी और हस्ती से जो कि सूरज से ताकतवर है, जिसने अपने हुक्म से एक रुकावट खड़ी कर दी और सूरज आग उगलने के बावजूद मजबूर हो गया। तो ये सुनकर नारायण जी खामोश हो गए।
تو پھر مولانا نے کہا اچھا سوریہ نارائن جی یہ بتائیے کہ کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ نے ایک دن پوجا نہیں کی تو سورج نے غصہ کیا ہو اور اگلے دن ناگا کر دیا ہو اور نکلنے سے ہی انکار کر دیا ہو؟ تو سوریہ نارائن نے کہا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو مولانا نے سوال کیا کہ ایسا کیوں نہیں ہوتا؟ کیا سورج دیوتا کو غصہ نہیں آتا؟ کیا اسے آپ کے پوجا نہیں کرنے کی خبر نہیں ہوتی ہے؟ اور مولانا نے نرمی سے گفتگو کو جاری رکھا۔ اس پر سوریہ نارائن کہنے لگے غصہ بھی آتا ہے اور اسی غصے سے پناہ کے لیے ہم ان کی پوجا کرتے ہیں اور انہیں ہمارے پوجا کی خبر ہوتی ہے۔ مگر تو اتنا کہنے کے بعد وہ خاموش ہو گئے۔ تو مولانا نے کہا مگر کیا نارائن جی؟ تو وہ کہنے لگا کہ سورج دیوتا مجبور ہے کہ وہ طلوع ہو، وہ اپنی مرضی سے اگ نہیں سکتا۔ پھر مولانا بولے کہ مہاراج اگر دیوتا بھی مجبور ہوتے ہیں تو پھر ہماری مجبوریاں کیسے دور کریں گے؟ ایک مجبور دوسرے مجبور کی کیا مدد کر سکتا ہے؟ کیوں نہ اسے مجبور کرنے والے سے ہی بات کی جائے جو اسے طلوع اور غروب کرتا ہے اور بادل کو بھیج کر اس کی کرنوں کو لپیٹ دیتا ہے۔ نارائن جی چپ رہے۔ مولانا نے بات کو جاری رکھتے ہوئے کہا نارائن جی آپ کے پاس چھٹی کرنے کا ارادہ اور اختیار ہے، مگر سورج کے پاس نہ تو چھٹی کا ارادہ ہے اور نہ ہی اس کے پاس کوئی اور اختیار ہے۔ سوریہ نارائن جی کیا آپ کو پتا ہے اسی ارادے اور اختیارات کی بنیاد پر یہ ساری کائنات اور اس کو سنبھالنے والے، اس کے نظام کو چلانے والے ملائکہ کو کہا گیا کہ آدم کو سجدہ کرو، اس کے بڑائی کو تسلیم کرو۔ آج کائنات میں خالق میں پہلی صاحب ارادہ اور صاحب اختیار والی مخلوق کو پیدا کیا ہے، یعنی بنایا ہے۔ اللہ کے بعد ارادے کے مالک ایک ہستی بنائی گئی اور پوری کائنات اور فرشتوں کو اس کے قدموں میں ڈال دیا۔ جس آدم کی اولاد میں سے آپ بھی ہے اور میں بھی ہوں، آپ نے آج تک اس ارادے کو استعمال ہی نہیں فرمایا، اپنے شرف کو استعمال نہیں کیا۔ اسے ویسے کا ویسا ہی اپنے رب کے پاس لے کر جاؤ گے اور پھر اسے کیا منہ دکھاؤ گے؟ اس سجدے کی قیمت تو چکاتے جاؤ جو اختیار کے صدقے فرشتوں سے کروایا تھا۔ سوریہ نارائن جی ہکا بکا ہو گئے، مولانا کی باتیں سنتے رہے۔ مولانا پر جلال و جمال کا غلبہ تھا، کبھی جلال آتا تو کبھی جمال لگتا تھا۔ انہوں نے اپنے بزرگوں کی بات خوب پلے باندھ رکھی تھی۔ مولانا نے پھر کہا کہ سوریہ جی آپ بہت نیک انسان ہیں، ہم سب نے آپ کو بچپن سے دیکھا ہوا ہے، شاید کہ ہم مسلمانوں میں بھی آپ جیسا ہمدرد سخی اور نیک انسان موجود نہیں۔ مگر سوریہ نارائن جی کاغذی کارروائی تو کرنی پڑے گی۔ دل کے دروازے کا تالا اندر سے کھلتا ہے۔ اللہ نے سنت بنا رکھی ہے، اس نے نبیوں کے باپ بیٹیوں اور بیویوں کو بھی ہدایت نہیں دی جب تک کہ انہوں نے دل کا دروازہ خود نہیں کھولا۔ کسی کے گھر کے اندر بغیر اجازت کے جانے سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے۔ اس کا حکم ہے اسی کے گھر میں جاؤ جس گھر کا مالک تمہیں محبت سے بلائے، پھر وہ آپ کو بغیر اندر بلائے کیسے آ سکتا ہے؟ اس کی رحمت کا سمندر آپ کی چارپائی کے گرد چکر کاٹتا ہے۔ سوریہ جی ذرا دل کی کھڑکی کھول کر دیکھیے، پھر وہ کیسے اندر آتا ہے۔ سوریہ جی چلنے لگے تو ایسا لگ رہا تھا کہ وہ زمین پر نہیں پانی پر چل رہے تھے۔ زمین ان کے پیروں کے نیچے سے کھسک گئی تھی۔ وہ رات قیامت کی رات کی طرح تھی۔ دل میں طوفان پیدا ہو گیا تھا، رحمت کی گھڑی شروع ہو گئی۔ سوریہ جی ساری رات رو رو کر معافیاں مانگتے رہے، ڈر رہے تھے کہ صبح سے پہلے کہیں وہ مر نہ جائے، کہیں کاغذی کارروائی ادھوری نہ رہ جائے۔ انہوں نے اپنی ساری نیکیوں کے بدلے اللہ سے صبح تک جینے کی دعا مانگی۔ آج انہیں زندگی کی قدر کا پتہ چلا۔ صبح ابھی مدرسہ کھلنے کا وقت نہیں ہوا تھا کہ سوریہ نارائن جی مولانا کے دروازے پر دستک دے رہے تھے۔ دروازہ مولانا نے خود کھولا۔ سوریہ جی کی کیفیت سے لگتا تھا جیسے ان کا پورا وجود بول رہا ہو مگر زبان خاموش ہو۔ مولانا صاحب نے ان کا ہاتھ پکڑا اور اپنی بیٹھک میں لے گئے۔ سوریہ جی کو چارپائی پر بیٹھا کر ان کے قدموں میں بیٹھ گئے اور فرمانے لگے سوریہ نارائن جی آپ کچھ مت بولیے، زبان کو بند رہنے دیجیے۔ آج اللہ خود آپ کے وجود کو پڑھ رہا ہے، وہ آپ کی دعوت کو قبول کر کے آپ کے دل میں آ چکا ہے۔ سوریہ جی میں اسی کے احترام میں آپ کے قدموں میں بیٹھا ہوں،
زارو قطار روتے سوریہ نارائن نے مولانا نے خوب ان کو رونے دیا۔ وہ جانتے تھے کہ نیا مسلمان ہونے والا شخص نئے پیدا ہونے والے بچے کی طرح ہوتا ہے اور یہ صحت کی علامت ہے اور جان کی علامت ہے۔ پھر مولانا صاحب نے اپنے ساتھ ناشتہ ان کو کروایا اور مدرسے کے تمام لوگوں کے سامنے اسلام قبول کروایا گیا۔ ان کا نام عبداللہ رکھا گیا اور اسلام قبول کرنے کے ٹھیک 10 دن بعد عبداللہ بھائی ایک بخار میں اللہ کو پیارے ہو گئے۔ مولانا صاحب کہتے ہیں کہ عبداللہ کے جنازے پر لگتا تھا کہ ایک ہجوم امڑ پڑا ہے۔ ایک تو وہ بہت نیک انسان تھے، ہر ایک کے کام آنے والے تھے۔ لوگ ان کی چارپائی کو کندھا دینے ٹوٹ پڑے۔ جنازے میں اعلان ہوا کہ جنازے میں تاخیر کی جائے۔ کئی ہندو بھی مسلمان ہو کر جنازے میں شامل ہونا چاہتے ہیں، تو ایسا کر کے سارے لوگ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی آپ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ اپنے مسلمان بھائیوں تک ضرور شیئر کریں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔